औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू दौरा कुरान 2024। सूरह ज़ुमर का इंशाल्लाह आखिरी हिस्सा कवर करेंगे जो आयत नंबर 55 से शुरू हो रहा है। हमने इसकी इम्तियाजी आयत पिछले सबक में पढ़ी कि या इबादी अल्लाह ला या इबादी अल्लाह ला तक़नतू मिर रहमती। अब आयत देख लेते हैं, क्योंकि मैं हाफिज़ा नहीं हूँ, लेकिन बड़ी खूबसूरत आयत है और वो इंसान के जहन में रह जाती है। इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीआ, बड़ी खूबसूरत आयत है। उसके बाद से सूरत शुरू करते हैं। ये इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम, ये आयत नंबर 53 यहाँ पे ख़त्म हुई थी। सबक यहाँ ख़त्म हुआ था। व अनीबू इला रब्बिकुम, दोबारा से कि तुम रुजू करो अपने रब की तरफ। व अस्लिमू, और फरमान बरदार हो जाओ। मिन क़ब्ल अन यातियकुमुल अज़ाबु सुम्मा ला तुनसरून, कि तुम पर वो अज़ाब आ जाए और फिर तुम मदद नहीं किए जाओगे जब एक दफ़ा वो अज़ाब आ जाएगा। यहाँ आयत नंबर 55 से सबक शुरू कर रहे हैं। और आयत नंबर 55, आप समझे कि यहाँ से एक कनेक्शन है जो शुरू में मैंने आपको कंपैरिजंस बताए थे। आयत नंबर 9, 9, 19, 22, 24, 29 एंड 45, ये 6 कंपैरिजंस थे जो अल्लाह ताला ने इस सूरत में बयान किए हैं। और आयत नंबर 55 से वापस उनके साथ एक कनेक्शन है इस सूरत का, जो मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वत्तबिऊ, और तुम पैरवी करो, ahsana, सबसे बेहतर, सबसे आगे बढ़ के, मा उन्जिला इलैकुम मिर रब्बिकुम, जो नाजिल किया गया है तुम्हारी तरफ, तुम्हारे रब की तरफ से, मिन क़ब्ल, इससे पहले, अन यातियकुमुल अज़ाबु बग़ततन, कि तुम पर आ जाए वो अजाब अचानक। व अंतुम ला तशऊरून, और तुम्हें शऊर भी ना हो, तुम्हें खबर भी ना हो। शऊर, यहाँ आयत नंबर 55, अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम्हें उस चीज़ का शऊर भी नहीं है जो तुम्हारे सामने आ रहा है, जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए बना के रखा हुआ है। और अगर तुम इस कुरान के साथ नहीं जुड़ोगे, अगर तुम रसूल की तरफ और तुम अल्लाह के अहकामात की तरफ रुजू नहीं करोगे, तो फिर तुम्हारा कोई शऊर नहीं होगा और तुम्हें एक ऐसे अजाब से पाला पड़ेगा जिसमें तुम क्या कहोगे, अंतकूला, ये कि कहे, यानी कोई कहेगा, नफ्सुन, कोई शख्स, या हसरता, हाय अफसोस, हाय हसरत। क़यामत का एक दिन यौमुल हसरत भी है। अलामा फर्रत, उस पर जो मैंने कोताही की, उस पर जो मैंने भुला दिया, फी जम्बिल्लाहि, अल्लाह के हक में मैंने ज्यादती की, मैंने कोताही की, मुझे भूल गया, मैंने कमजोरी की अल्लाह के हक में। व इन कुंतु, और ये कि कुंतु, अम, मैं हूँ, लमिनस्साखिरीन, मैं था, मैं उस वक्त था, लमिनस्साखिरीन, अलबत्ता मस्खरा करने वालों में, हंसी मजाक उड़ाने वालों में। औ तकूला, या वो हसरत से ये कहेगा, लो अन अल्लाह, अगर अल्लाह, अगर ये होता कि अल्लाह हदानी, मुझे हिदायत देता, लकुन, तो अलबत्ता मैं होता, मिनल मुत्तकीन, परहेजगारों में। सो कुछ लोग वो हैं जो उस वक्त हसरत में चीख रहे हैं कि मैंने अल्लाह के हक में कोताही की और मैं उस वक्त हंसी उड़ाने वालों में था। आई वॉज नॉन सीरियस, कि दीन को नॉन सीरियस लेना, जो मेरे ख्याल में हम सब इसमें शामिल हैं, कि दीन इज अ पार्ट टाइम जॉब। ठीक है जी, दीन जो है वो नमाज पढ़ ली और साल में रोजे रख लिए, हज कर लिया, बस दीन हो गया। इससे ज्यादा क्या करें हम, हैं जी, दुनिया में भी तो रहना है ना। हम मजाक उड़ाते थे। या वो ये कहता, फिर ब्लेम करता दूसरा कैरेक्टर, कि अगर अल्लाह चाहता तो वो मुझे हिदायत दे देता और मैं मुत्तकीन में होता, बिल्कुल जैसे शैतान ने अल्लाह को कहा था
کہ جیسے تو نے مجھے گمراہ کیا ہے، لأغوینک، جیسے تو نے مجھے گمراہ کیا ہے میں اس کو گمراہ کروں گا، آدم کو، بنی آدم کو۔ او تقولا، یا وہ کہے، ہی نہ تر العذاب، جب وہ اس عذاب کو دیکھے، لو ان لی کرتن، اگر میرے لیے تکرار، میرے لیے واپس جانا ہوتا، فاکون من المحسنین، تو میں ضرور احسان کرنے والوں میں ہو جاتا۔ ٹھیک ہے جی۔ آیت نمبر 9 میں یعلمون ولا یعلمون، ٹھیک ہے جی۔ آیت، یہ ابھی جتنی باتیں ہو رہی ہیں جاہلوں والی باتیں ہیں، ٹھیک ہے، بہت امپورٹنٹ بات ہے یہ، کہ جب یہ، اور پھر آیت نمبر 19 میں جس پر عذاب ثابت ہو گیا تم اسے کیسے بچاؤ گے؟ ان کے بہانے دیکھیں، جب انہوں نے جہنم کو دیکھنا ہے تو وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ پہلے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں ہم دنیا میں ہنسی اڑاتے تھے، یہ تو تھوڑے سے بیچارے پھر بھی سینسیبل ہیں۔ دوسرا کہتا ہے کہ جی اللہ نے اگر مجھے ہدایت دینی ہوتی تو میں تو بڑا متقی ہوتا، میں بلیم اللہ پہ ڈال دیتا ہوں، نکل جاؤں گا، ساری ساری زندگی میں نے یہی کیا ہے، اب بھی یہ کر لوں گا۔ او تقولا، یا وہ یہ کہتا ہے، ہی نہ تر العذاب، جب وہ عذاب کو دیکھے گا، لو ان لی کرتن، اگر میں واپس چلا گیا، فاکون من المحسنین، تو میں تو محسنین میں سے، مسلمان تو میں تو دنیا میں جو بھی تھا اب تو میں محسن بن جاؤں گا اگر اللہ نے ایک سیکنڈ چانس مجھے دے دیا۔ سو آیت نمبر 9 اور آیت نمبر 19 میں اللہ نے جو بیان کیا تھا کہ ایک وہ یعلمون ولا یعلمون، اور جس پر وعید ثابت ہے وہ، اور جس پر نہیں ثابت وہ، تو ان کے لیے ان کے بہانے، بلا، کیوں نہیں، قد جاءت کا، تحقیق تیرے پاس آئی تھی، آیاتی، میری آیات، فکذبت بہا، تو نے جھٹلایا تھا ان کو، واستکبرت، یہی جھٹلانا اور یہی تکبر بنیاد ہے، شروع میں بھی کذب جھوٹ ہے اور تکبر ہے، اپنے نفس کو اللہ کے حکم سے بڑا سمجھنا ہے، وَكُنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اور تو ہو گیا کافروں میں سے۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور قیامت کے دن، تَرَى الَّذِينَ كَذَبُوا، تم دیکھو گے ان لوگوں کو جنہوں نے جھٹلایا، علی اللہ، اللہ پر، وجوہہم مسودۃ، چہرے کا ذکر کہاں آیا تھا؟ جو آگ سے منہ بچاتا ہے، یہ ذکر آ چکا ہے نا۔ تو دیکھے گا ان لوگوں کو جنہوں نے اللہ کو جھٹلایا کہ ان کے چہرے سیاہ ہیں، الیس فی جہنم، کیا نہیں ہے جہنم میں، مثوی للمتکبرین، ایک ٹھکانہ متکبر لوگوں کے لیے۔ آیت نمبر 24 میں تھا، جو آگ سے منہ بچاتا ہے بھلا وہ اہل جنت جیسا ہو سکتا ہے؟ تو پھر قیامت کے دن جس نے تکبر کیا، اور تم کافروں کو دیکھو گے جنہوں نے جھوٹ بولا اللہ پر، ان کے چہرے سیاہ ہوں گے، کیا جہنم میں ٹھکانہ نہیں ہے متکبروں کا؟ وَيُنْجِ اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ، اور نجات دے گا اللہ ان کو جنہوں نے پرہیزگاری کی، بمفازتہم، ان کی کامیابی کے ساتھ، یہ ان فائز ہونا یہ ان کے لیے کامیابی ہے، لا یمسہم السوء، ان کو کوئی برائی نہیں پہنچے گی، ولا ہم یحزنون، اور وہ غمگین نہیں ہوں گے۔ اللہ خالق کل شیء، اللہ خالق ہے ہر چیز کا، وہو علی کل شیء وکیل، اور وہ ہر چیز پر نگہبان ہے، لہو مقالید السماوات والارض، اللہ کی قدرت ہے، اسی کے پاس کنجیاں ہیں آسمانوں کی اور زمین کی، والذین کفروا بآیات اللہ، اور جو لوگ اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں، اولئک هم الخاسرون، یہی خسارے میں ہیں۔ اس کے بعد آیت نمبر 29 میں کمپیریزن آیا تھا کہ جو ایک شخص میں بہت سے مالک شریک ہیں اور جو ایک مالک کا غلام ہے، بھلا ان میں سے بہتر کون ہے؟ آیت نمبر 64، یہ اس کے ساتھ ڈائریکٹ کنیکٹڈ ہے۔ قل، فرما دیجئے، افغیر اللہ تأمرونی، آپ فرما دیجئے کیا اللہ کے سوا تم مجھے کسی کا امر کہتے ہو، عبدو ایوہا، کہ میں اس کی عبادت کروں؟ کیا غیر اللہ کی میں عبادت کروں تم مجھے یہ امر کرتے ہو؟ ایوہا الجاہلون، اے جاہلو، غیر اللہ کی تو کوئی حد ہی نہیں ہے، غیر اللہ تو 1000 ہیں، 1,00,000 ہیں، 1,000,000 ہیں، میں ایک اللہ کا بندہ ہوں۔ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ، اور تحقیق وہی بھیجی گئی ہے آپ کی طرف، وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ، اور ان لوگوں کی طرف جو آپ سے پہلے تھے، لَإِنْ أَشْرَكْتَ،
اگر تو نے شرک کیا لیحبطن عملک، البتہ حبوط تباہ ہو جائیں گے، اکارت ہو جائیں گے تمہارے اعمال. اور حبت ہا باتوا روٹ میں سے حبوط نکلا ہے، جو عرب میں مویشیوں کے میلوں سے پہلے یہ ایک پودا اپنے مویشیوں کو کھلاتے تھے، جس کی وجہ سے ان کے جسم میں ورم پیدا ہو جاتا تھا، وہ پھول جاتے تھے، واٹر ریٹینشن ہوتی تھی، ان کو پانی ان کے جسموں میں رکنا شروع ہو جاتا تھا اور وہ سوج جاتے تھے اور موٹے موٹے گول گول اور وہ بڑے بھاری لگتے تھے وہ مویشی، اور یہ جا کے میلے میں ان کو بڑی قیمتوں پہ بیچ آتے تھے اور 2 3 4 دن کے بعد وہ مویشی مر جاتا تھا. سو حبت کا عمل سمجھنا، اس سے آپ سمجھیں کہ وہ اوپر سے بڑے خوشنما، خوبصورت اور بڑی قیمت لانے والے مویشی ہوتے تھے، لیکن چند دن کے بعد وہ اپنے مالک کو ایک بڑا نقصان دے کے فوت ہو جاتے تھے، ختم ہو جاتے تھے. اگر تم نے شرک کیا لیحبطن عملک، دنیا میں تم نے جو بھی خوبصورت اعمال کیے سب اکارت جائیں گے. وَلَتَكُونَنَّ، اور تم ضرور ہو جاؤ گے من الخاسرین، خسارہ پانے والوں میں. آیت نمبر 65 یہ کنیکٹڈ ہے آیت نمبر 29 کے ساتھ. بل اللہ، بلکہ اللہ، فعبد پس اس کی عبادت کرو، وکم من الشاکرین، اور ہو جاؤ اس کے لیے شکر گزار. انکار اور ناشکری، یہ دو باتیں شروع میں آئی تھیں. اب آیت نمبر 67 آ رہی ہے اور یہ آیت نمبر 45 کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. آیت نمبر 45 میں کیا تھا کہ جب ایک اللہ کا ذکر آتا ہے تو ان کے دل نفرت سے بھر جاتے ہیں، اور جب رنگ برنگے الہوں کا ذکر آتا ہے تو یہ بڑے یستبشرون، یہ بڑی خوشیاں مناتے ہیں، یہ ان کے دین ہے. وما قدر اللہ حق قدرہ، اور انہوں نے اللہ کی قدر نہیں جانی جیسا اس کی قدر جاننے کا حق تھا. والارض جمیعا قبضتہ، اور یہ زمین ساری کی ساری اس کے قبضے میں ہوگی، اس کے کنٹرول میں ہوگی، اس کی مٹھی میں ہوگی. یوم القیامت، قیامت کے دن. والسماوات، اور آسمان، مطویات، وہ لپٹے ہوئے ہوں گے، بے یمین ہی، اس کے دائیں ہاتھ میں. یہ قرآن کے اسرار ہیں، اللہ کی قدرت کا بیان ہے اور انتہائی یعنی اس کی کبریائی اور اس کی پاور کا بیان ہے. سبحانہ، وہ پاک ہے. وتعالی عما یشرکون، اور وہ برتر ہے اس سے جو یہ شریک بناتے ہیں. یہاں سے اینڈ شروع ہو رہا ہے سورت کا، جس میں قیامت کا بیان ہے. کیجیے گا. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ، اور پھونک ماری جائے گی سور میں. فَصَعِقَ، تو بے ہوش ہو جائے گا. مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں. إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ، سوائے اس کے جسے اللہ چاہے گا. ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ، پھر یہ دوسرا نفخہ ہے، پھر پھونک ماری جائے گی اس میں، اخرى، دوبارہ. فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ، تو اچانک وہ کھڑے ہو جائیں گے. ينظرون، ادھر ادھر دیکھنے لگیں گے. یہ وہ نفخے ہیں جو ہم پڑھ چکے ہیں اس سے پہلے. وہ اشرقت الارض، اور اشرق، چمک جانا، جگمگا اٹھنا. الارض بنور ربہا، اپنے رب کے نور سے. ووضع الکتاب، اور رکھ دی جائے گی وہ کتاب. وجائی، وجی بن نبیین، اور لائے جائیں گے، وہاں پر لائے جائیں گے. بن نبیین والشہداء، والشہداء، وہ نبی اور ان کے گواہ یا شہید، یہ دونوں صحیح ترجمے ہیں اس کے. تو سب سے پہلے نبی اور وہ گواہ، وہ شہید لائے جائیں گے. وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ، اور فیصلہ کیا جائے گا ان کے درمیان حق کے ساتھ. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور کسی پر ظلم نہیں کیا جائے گا. وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ، اور وفا کر دیا جائے گا، پورا بدلہ دیا جائے گا ہر جان کو جو اس نے عمل کیا. وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ، اور وہ خوب جانتا ہے جو وہ کرتے ہیں، جو وہ کر چکا ہے وہ اس کو خوب جانتا ہے. وَسِيقَ الَّذِينَ، اور ہانکے جائیں گے. اب یہ صافات کے اپوزٹ ہے، وہ لائنوں میں نہیں ہے، اب یہ ہانکے جا رہے ہیں. وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور ہانکے جائیں گے کافر. إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا، جہنم کی طرف، گروہ در گروہ.
یہ सूरत का नाम है, ये सूरत की हिकमत है। इसमें ज़ुमर एक्सप्लेन हुए हैं, वो ग्रोह जो जहन्नम की तरफ हाँके जा रहे हैं। हत्ता इज़ा जाऊहा, यहाँ तक कि जब वो वहाँ पहुँचेंगे, जब वो वहाँ आएंगे, फुतिहत अब्वाबुहा, खोल दिए जाएंगे उसके दरवाजे, यानी जहन्नम के दरवाजे बंद हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद हैं। और जब ये वहाँ पहुँचेंगे तो वो इनके लिए खोले जाएंगे। वक़ाल लहुम, और कहेंगे उनसे, खज़नतुहा, उसके मुहाफिज, जहन्नम के मुहाफिज, जहन्नम के दारोगे जो फरिश्ते हैं, वो इनसे क्या सबसे पहले क्या पूछेंगे? अलम यातिकुम रुसुलुम मिनकुम, क्या तुम्हारे पास कोई रसूल नहीं आए थे तुम ही में से? यल्लूना अलैकुम आयात रब्बिकुम, जो तुम पर तुम्हारे रब की आयात पढ़ते थे। वयुनजिरूनकुम, और वो तुम्हें डराते थे। लिक़ा यौमिकुम हाज़ा, मुलाकात आज के दिन की, अल्लाह की आयात, आखिरत की मुलाकात। सब पैगम्बरों ने यही पढ़ाया है, कुरान पढ़ाने वाले ये पढ़ाते हैं, अच्छे लोग यही बताते हैं, नेक लोग यही समझाते हैं। कालू, वो कहेंगे, बला, क्यों नहीं, वलाकिन हक़्क़त कलिमतुल अज़ाब, और लेकिन हक हो चुका है, पूरा हो चुका है अजाब का कलमा, अलल काफिरीन, काफिरों पर। आयत नंबर 19, ये आयत 71 है। आयत नंबर 19 में था कि जिस पर हक हो चुका है अजाब का कलमा, तुम उसे क्या समझाओगे? क़ीलत खुलू अब्वाब जहन्नम, कहा जाएगा दाखिल हो जाओ इन दरवाज़ों में जहन्नम के, खालिदीन फीहा, हमेशा रहने को यहाँ पर। फबेसा मसवल मुतकब्बिरीन, फाइनल बात, बहुत बुरा है ठिकाना मुतकब्बिरों का, जिन्होंने अल्लाह के हुक्म से अपने नफ्स को, अपनी औलाद को, अपने दुनियावी मफाद को, अपनी शान को, अपनी अना को बड़ा समझा। वसीक़ अल्लज़ीन तक़ौ रब्बहुम, और हाँके जाएंगे वो लोग भी जिन्होंने अल्लाह का तकवा इख्तियार किया, अपने रब का, इला जन्नतिन, जन्नत की तरफ, जुमरन, ग्रोह दर ग्रोह। हत्ता इज़ा जाऊहा, यहाँ तक कि जब वो वहाँ आएंगे, वफुतिहत अब्वाबुहा, और खोल दिए जाएंगे उसके दरवाजे। वक़ाल लहुम खज़नतुहा, और उनको कहेंगे जन्नत के मुहाफिज, सलामुन अलैकुम, सलामती है तुम पर, तिब, ये तैयब, तिब, तुम अच्छे रहे, तुम पाक रहे। फदखुलूहा, बस दाखिल हो जाओ, खालिदीना, हमेशा के लिए। वक़ालुल हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, और वो कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, अल्लज़ी सदक़ना वादहू, जिसने सच्चा किया हमसे अपना वादा, व औरसनल अर्दा, और हमें वारिस बनाया ज़मीन का। नतबव्वउ, हम मकाम लेंगे, हम एक जगह लेंगे, मिनल जन्नति, जन्नत में से, है सुनशाओ, जहां हम चाहेंगे। फनिअमा अजरुल आमिलीन, वो क्या थे? मुतकब्बिरीन, आमिलीन, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अमल करने वाले, तकब्बुर नहीं किया, अपने अपने मफाद, अपना मफाद तो हम समझते ही नहीं है अगर वो अल्लाह के हुक्म के अलावा है कुछ। वतरल मलाइकता, और आप देखेंगे, तुम देखोगे फरिश्तों को, हाफीना, एक हल्का बांधे हुए हैं, मिन हौलिल अर्श, अर्श के इर्द गिर्द, युसब्बिहूना, वो पाकीज़गी बयान करते हैं, बेहम्दे रब्बिहिम, अपने रब की हम्द के साथ। वक़ुज़िया बैनहुम, और फैसला कर दिया जाएगा उनके दरमियान, बिलहक़, हक के साथ। वक़ीला, और कहा जाएगा, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जो तमाम जहानों का रब है, तमाम जहानों का परवरदिगार है। सूरह ज़ुमर यहाँ पे ख़त्म होती है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह हम सब को कुरान समझ के उसको आगे पहुँचाने वाला, उस पे अमल करने वाला और उसको आगे पहुँचाने वाला अहलुल कुरान बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।